أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال عز وجل: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه مسلم الحديث، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی، ہر ظاہری اور باطنی نعمت اس اللہ کی جانب سے ہے جو اللہ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، وہی ہمارا معبود ہے. وہ اپنی ذات میں، اپنے ناموں میں، اپنی صفات و افعال میں اکیلا ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. بڑی عظیم اس کی شان ہے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، اللہ کے احکام بیان کیے، اللہ کی منع کردہ چیزوں سے باخبر کیا، اللہ کی عبادت کا طریقہ سکھایا. ایک ایسا دین دے گئے جس میں ہر خیر، ہر قسم کا خیر ہے اور ہر شر سے بچنے کا راستہ ہے.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد وصلاة كباد معزز محترم ذمہ دار محترم علماء کرام ذمہ داران پروگرام بزرگوں پردہ نشین ماں اور بہنوں عزیز اور پیارے بچوں اللہ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحت و عافیت سے رکھے ایمان و عمل پر ایمان و عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین. طبیعت کی ناسازگی کی وجہ سے میں شاید اپنے انداز میں آپ تک اپنی باتوں کو نہ پہنچا سکوں. میں کوشش کروں گا اللہ کی مدد سے کہ جو تیاری میں نے کی ہے موضوع سے متعلق پردہ مجھے موضوع دیا گیا ہے وہ میں آپ تک پہنچاؤں. لیکن اگر دوران گفتگو میرا درد بڑھتا ہے تو میں اپنی بات کو روک دوں گا, کیونکہ رات میں بھی سفر ہے یہاں سے حیدرآباد, پھر کل رات میں حیدرآباد سے سعودیہ کا سفر ہے. اللہ تعالیٰ خیر کا معاملہ کرے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اپنی عبادت کے لیے دنیا میں پیدا کیا. اللہ کے احکام ہیں قرآن میں, اللہ نے ہم سب کی ہدایت کے لیے قرآن کو نازل کیا. قرآن جو سراپا ہدایت ہے, قرآن میں اللہ کے احکام ہیں, اللہ کی منع کردہ چیزیں ہیں. ان احکام کی پابندی ایک مسلمان کی ذمہ داری ہے. اللہ کے منع کردہ چیزوں سے بچنا ضروری ہے تاکہ اللہ راضی ہو, اللہ خوش ہو, اور جب اللہ راضی ہوگا تو اس کی معیت خاصہ ہمارے ساتھ ہوگی, ہماری دنیا بھی سمر جائے گی, ہماری آخرت بھی بن جائے گی, وہ دنیا میں بھی ہمارا ساتھ دے گا, ہر شر سے ہمیں بچائے گا, اور قیامت کے دن اپنی جنت میں ہمیں داخل کرے گا. لیکن اگر ہم نے اللہ کے احکام کو چھوڑ دیا, اس کی پابندی نہیں کی, اور اللہ کے منع کردہ چیزوں کا ارتکاب کیا, تو پھر اللہ ناراض ہو جائے گا, اور اللہ ناراض ہو جائے تو انسان کی دنیا اور آخرت برباد ہو جائے گی. لہذا انسان اس بات کی کوشش کرے کہ وہ اس کا رب اس سے راضی ہو, وہ بولے جو رب سننا چاہتا ہے, وہ کرے جو رب جس سے رب خوش ہوتا ہو, ایسی جگہ جائے جہاں اللہ اس کو دیکھنا چاہتا ہو. اور تقوی جو عبادتوں کا ثمرہ ہے, عبادتوں سے تقوی آتا ہے, عبادتوں کا پھل تقوی ہے. اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا, عبادت کا حکم دیا, عبادتوں سے تقوی آتا ہے. وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, جن اور انس کی تخلیق عبادت کے لیے کی گئی. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمْ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, اے دنیا کے لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو جو تمہارا اور تم سے پہلے لوگوں کا خالق ہے, شاید کہ تمہارے دلوں میں تقوی آ جائے. تقوی کیا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے احکام پر عمل کرنا, منع کردہ چیزوں سے بچنا. عورتوں کے لیے اللہ کا خاص حکم ہے, احکام میں سے ایک حکم جو عورتوں کے لیے ہے وہ ہے حجاب, پردہ. اللہ کا حکم ہے کہ اللہ نے ایمان والی عورتوں کو حکم دیا کہ وہ پردہ کریں, اور اللہ نے بے پردگی سے منع کیا ہے. تو
اگر مسلمان عورت حجاب کرتی ہے، پردہ کرتی ہے، تو وہ اللہ کے حکم پر عمل کر رہی ہے، ایسی عورت سے اللہ خوش ہوگا. لیکن اگر عورت نے حکم عدولی کی اور بے پردگی کی تو اللہ اس سے ناراض ہو جائے گا، پھر عورت کی دنیا اور آخرت تباہ ہو جائے گی. اور کوئی عورت یہ نہیں چاہتی کہ اس کی آخرت دنیا اور آخرت تباہ ہو جائے. لہذا اس بات کا خاص خیال عورت کو رکھنا چاہیے کہ وہ پردے والی زندگی گزارے. پردہ کرنا اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے، فرما برداری ہے. اللہ نے فرمایا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة، کسی مؤمن مرد کے لیے، کسی مؤمنہ عورت کے لیے یہ زیبہ نہیں دیتا ہے. اذا قضى الله ورسوله امرا، جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کر دیں، ان يكون لهم الخيرة من امرهم، ان کو اپنا اختیار ہو. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کریں گے وہ کھلی ہوئی گمراہی کا شکار ہوں گے. یہاں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مومن مرد مومنہ عورت کو یہ بات بیان کی ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کا حکم آ جائے، جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آ جائے، تو پھر ان کو اختیار نہیں رہتا ہے کہ اس حکم پر عمل کریں یا نہ کریں. نہیں، عمل کرنا واجب ہے، اطاعت ضروری ہے. جب حکم آ گئے اللہ کا، اللہ نے حکم دے دیا تو آپ کو اطاعت کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، اطاعت کرنا ہے، مومن مردوں کے لیے بھی، مومنہ عورتوں کے لیے. اور اگر نہیں کریں گے اطاعت، نافرمانی کریں گے، تو گمراہ ہو جائیں گے، اور گمراہی بربادی ہے. اطاعت سے کامیابی ہے. ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کی اطاعت کریں. تو مومن عورت، مومنہ عورت کے لیے حکم ہے کہ وہ پردہ کریں، حجاب کریں. تو وہ پردہ کرے گی تو اللہ کی اطاعت گزاری ہو رہی ہے، اور اگر وہ بے پردگی کرے گی تو اس میں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے. اللہ نے فرمایا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها. مومنہ عورتوں سے کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے ایمان والی عورتوں سے کہیے، کیا کہیں؟ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں، اپنے شرمگاہ کی حفاظت کریں، اور اپنی زیب و زینت کو ظاہر نہ کریں مگر جو ظاہر ہو جائے. یہاں دیکھیے مومن عورتوں کو حکم ہے پردے کا، نگاہ نیچی رکھنا، دیکھنا نہیں غیر مردوں کو، اجنبی مردوں کو نہیں دیکھنا، اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنا، اور اپنی زینت کو ظاہر نہیں کرنا. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ، اپنی زیب و زینت کو، اپنے چہرے کو، اپنے جسم کو ظاہر نہیں کرنا، منع ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے. لہذا عورت اس پر عمل کرے، اپنی زینت کو، اپنی خوبصورتی کو چھپائے ان لوگوں سے جن کے سامنے ظاہر کرنا جائز نہیں ہے. ہاں کچھ لوگ ہیں جن کی تفصیل آیتوں میں موجود ہے، جیسے شوہر یا والد، بیٹا، اس کی اپنی جگہ تفصیل ہے، ان کے سامنے وہ اپنی زینت کو ظاہر کر سکتی، اس میں بھی تفصیل ہے. شوہر کے لیے کتنی زینت، شوہر کے لیے تو پورا، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، لباس ہیں ایک دوسرے کا. تو شوہر سے تو کوئی پردہ ہی نہیں ہے، سر سے لے کے پیر تک کوئی پردہ نہیں. لیکن اس کے علاوہ جیسے والد ہیں، بیٹے ہیں، بھانجے ہیں، سگے بھائی ہیں، ان کے لیے جیسے چہرہ، ہاتھ، پیر، یہ دکھا سکتی ہے، پیر، بال وغیرہ. جہاں تک اجنبی مرد ہیں، غیر مرد جس کو ہم کہتے ہیں، کچھ بھی نہیں دکھانا. المرأة عورة، عورت پردہ ہے. راجح قول یہی ہے، حتیٰ کہ چہرے کو بھی چھپانا ضروری ہے. لہذا عورت اس پر عمل کرے. حجاب عفت ہے، پاک دامنی ہے،
حجاب کیا ہے؟ پردہ پاک دامنی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذلک ادنا یعرف. اس آیت سے معلوم ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ملا کہ آپ اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے، مومنہ عورتوں سے کہہ دیں کہ وہ پردہ کریں، اپنے جسم کو چھپائیں، اپنے زیب و زینت کو ظاہر نہ کریں. پردہ حیا ہے اور حیا ایمان میں سے ہے. با حیا عورت پردے والی ہوتی ہے، بے حیا بے پردہ ہوتی ہے، نعوذ باللہ من ذلک. جس عورت کے دل میں حیا ہے اور حیا یہ ایمان کی صفت ہے، تو ایسی ایمان والی عورت، با حیا عورت کبھی بے پردہ نہیں ہوگی، حیا اس کو روکے گی. شرم حیا ایک ایمانی صفت ہے، اور حدیثوں میں یہ بات آئی ہے کہ تم اللہ سے استحیو من اللہ حق الحیا، اللہ سے شرم کرو جیسے شرم کرنا چاہیے. تو با پردہ، با حیا عورت، مومنہ عورت پردہ کرتی ہے، حیا ہے اس کے اندر. اور نعوذ باللہ جو عورت بے پردہ گھومتی ہے، فتنوں میں مبتلا کرتی ہے، مائل ہوتی ہے، مائل کرتی ہے، یہ بے حیا ہے، اور بے حیا بے ایمان ہے، ایمان نہیں ہے اس کے اندر، کیونکہ اس کے اندر بے حیا ہی نعوذ باللہ من ذلک. اور معلوم ہونا چاہیے پردہ جو ہے تقویٰ ہے. وہ کیسے؟ وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْر، تقوی کا لباس یہ بہتر ہے. بے پردگی کیا تقوی کا لباس ہے؟ لباس و تقویٰ ہے؟ نہیں، لباس و تقویٰ پردہ ہے، حجاب ہے. حجاب پردہ ایمان ہے، ایمان کی علامت ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا قل للمؤمنات، مومن عورتوں سے کہہ دیجئے پردہ کریں. اور دوسری آیت میں نساء المؤمنین، مومنوں کی عورتوں سے کہہ دیجئے، تو اس کا مطلب پردہ ہے، ایمان ہے. سبحان اللہ. ایک مرتبہ بنو تمیم کی کچھ عورتیں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئیں. بنو تمیم ایک قبیلے کا نام ہے. اس قبیلے کی کچھ عورتیں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئیں، تو ان کے جو کپڑے تھے وہ باریک تھے، پہنتی ہیں نا عورتیں بعض باریک، تو یہ دیکھ کر حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے یہ کہا ان کنتن مؤمنات فلیس هذا بلباس المؤمنات وان کنتن غیر مؤمنات فتمتعنا به. اگر تم مومن عورت ہو، اگر تم ایمان والی عورتیں ہوں، تو یہ ایمان والوں کا کپڑا نہیں ہے. اگر تم ایمان والی عورتیں نہ ہوں تو پھر اس کپڑے سے فائدہ اٹھاؤ. سبحان اللہ. دیکھیے، ایمان والی عورت باریک کپڑا نہیں پہنے گی، کیونکہ باریک کپڑا پہننے سے کیا ہوتا، جسم ظاہر ہوتا ہے، اور عورت پردہ ہے، جسم کو چھپانا ہے. ولا یبدین زینت ہے، یہ جسم عورت کا زینت ہے، اس کو چھپانا ہے. تو ایمان والی عورت اس کو چھپاتی ہے. اب وہ لوگ بنو تمیم کے قبیلے کچھ باریک کپڑا پہن کر آئیں، تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرمایا اگر تم مومن عورتیں ہوں تو یہ ایمان والی عورتوں کا کپڑا نہیں ہے، یہ جو پہن کر آئی ہو. نہیں ہے اگر ایمان والی عورتیں تو جو اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب شرم نہیں ہے تو جاؤ جو چاہے کرو، جب بے شرمی ہے. دوسری حدیث میں تو یہ، اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ پردہ جو ہے ایمان ہے، ایمان کی علامت ہے، مومنہ عورت کی پہچان ہے. شریعت اسلامیہ نے بے پردگی کو حرام قرار دیا ہے اور اس کے نقصانات کو بیان کیا ہے. بے پردگی سب سے پہلی بات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہے. ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی، اللہ نے منع کیا ہے.
تو اگر کوئی بے پردہ عورت ہو تو وہ اللہ کی نافرمان ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی نافرمان ہے. کیا ہوتا نافرمانی کرے تو؟ جنت نہیں ملتی. کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا, میری امت کا ہر شخص جنت میں داخل ہو جائے گا سوائے جس نے انکار کیا. آپ سے فرمایا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکار کون کر سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا, جس نے میری نافرمانی کی اس نے میرا انکار کیا. اللہ اکبر, صحیح حدیث ہے. تو نافرمان ہوگی ایسی عورت جو بے پردہ ہو. بے پردگی یہ لعنت کا سبب بنتی ہے. اللہ کے نبی وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ نے بیان کیا کہ کچھ عورتیں ایسی ہوں گی جو بے پردہ گھومیں گی, کپڑا پہن کر بھی ننگی نظر آئیں گی, نعوذ باللہ من ذالک. اور حدیث کے آخر میں نبی وسلم نے فرمایا فَإِنَّهُنَّ ملعونات, یہ ملعون عورتیں ہیں, لعنت والی عورتیں ہیں یہ. اللہ اکبر, کیونکہ یہ بے پردہ ہے. تو بے پردگی لعنت کا سبب ہے. لعنت مطلب معلوم کیا؟ اللہ کی رحمت سے دور. بے پردگی یہ جہنمی عورتوں کی صفت ہے, نعوذ باللہ من ذلک. ہم کو جنت چاہیے, جہنم نہیں چاہیے نا. بے پردگی جہنمی عورتوں کی صفت ہے. جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا جہنم کے لوگوں کی دو علامتیں ہیں, ان میں سے ایک کیا ذکر کیا ہے؟ ننگے بدن یا کپڑا پہن کر بھی, باریک جیسے کپڑے ہوتے ہیں, ننگے بدن نظر آنے والی, مردوں کی طرف مائل ہونے والی, مردوں کو اپنے طرف مائل کرنے والی عورتیں, یہ دوزخی عورتیں ہیں, یہ جنت میں نہیں جائیں گی اور نہ جنت کی خوشبو سونگیں گی, حالانکہ اتنے اتنے فاصلے سے جنت کی خوشبو آتی ہے. آپ کو معلوم ہے بے پردگی یہ ابلیس کی سنت ہے. یہ بے پردگی کو کس نے دنیا میں شروع کیا؟ اللہ نے تو لباس دیا ہے جو ہمارے تن کو ہمارے جسم کو چھپائے. اللہ نے لباس اتارا ہے. مقصد کیا ہے لباس کا بتائیے؟ کپڑے کا, تاکہ انسان کا جسم چھپے, ظاہر نہ ہو. اور عورت پوری پردہ ہے, اس کا چہرہ اس کا جسم ڈھکا رہنا چاہیے. لیکن اگر یہ کھل جائے تو پھر بے پردگی ہے نا. تو یہ بے پردگی کی بنیاد ڈالنے والا, اس کی طرف دعوت دینے والا, اس کی بیس سٹارٹ کرنے والا ابلیس ہے. جیسا کہ آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام کا جو واقعہ قرآنی آیات میں موجود ہے, آپ اس میں پڑھ کے دیکھیے کہ اس نے جو ہے ان کو, اس نے اس کو شروع کیا. جیسے آیت دیکھیے, یا بنی آدم, اللہ تعالیٰ نصیحت کرتے ہوئے بنو آدم سے کہتا ہے لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنہ, اے لوگو, اے آدم کی اولاد, اولاد میں عورتیں ہیں نا, مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں, اولاد آدم ہیں سب ہم, اے عورتوں, اے بنو آدم, اے آدم کی اولاد, تم کو ہرگز شیطان فتنوں میں مبتلا نہ کرے جیسے تمہارے ماں باپ کو جنت سے اس نے نکالا. آگے کیا ہے؟ ینزع عنہما لباسہما, ان کے کپڑوں کو اس نے نکال دیا آدم علیہ السلام, تاکہ ان کی شرمگاہ ظاہر ہو جائے. اب واقعہ پڑھ کے دیکھیے, یہ کیسے کپڑے کیسے اتروا دیے اس نے؟ نبی اللہ تعالیٰ نے جو ہے درخت کے پاس جانے سے منع کیا. اس نے کیا کیا؟ چال چلی ایک. تمہیں معلوم ہے کس لیے اللہ نے منع کیا ہے؟ اس لیے منع کیا ہے کہ اگر تم وہ درخت کا پھل کھا لو گے تو تم فرشتے بن جاؤ گے یا تم جنت میں ہمیشہ رہو گے. تو سنو, میں تمہارا ویل ویشر ہوں, میں تمہارا خیر خواہ ہوں, جاؤ کھا لو. آئے نا, لالچ دیا اس نے. اور کیا کیا؟ میں تمہارا خیر خواہ ہوں, بھلا چاہتا ہوں تمہارا, تاکہ تم فرشتے بن جاؤ, جنت میں رہو. گئے, کھائے, کھاتے کیا ہو؟ کپڑے اتر گئے, جنت کے پتوں سے اپنے جسموں کو ڈھانکنے لگے. صحیح ہے نا؟ تو یہ مطلب ہے. تو اس نے یہ بنیاد ڈالی. اب اس کے جو
کیا بولیں گے اس کو, شاگرد ہیں, وہ لوگ کیا کرتے ہیں, ایسی ہی جو ہے راستہ دکھاتے ہیں. یہ کوئی چھپانے والی چیز ہے, تم کتنی خوبصورت ہو, تمہارا چہرہ کتنا اچھا ہے, بتاؤ مردوں کو, لوگوں کو پتا چلے کہ تم کتنی حسین و جمیل ہو, تمہارا جسم کتنا اچھا ہے, نعوذ باللہ من ذلک. تو ایسی جو ہے بہکاتے ہیں عورتوں کو, وسوسے ڈالتے ہیں, ان کو گمراہی کا راستہ دکھاتے ہیں, وہ نکلتی ہے بے پردہ تاکہ چہرہ اس کا دکھے لوگوں کو, نعوذ باللہ من ذلک. تو یہ وہی چال ہے پوری. لہذا عورت اس چیز کو سمجھے, یہودی طریقہ ہے بے پردگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا, مشہور حدیث ہے, آپ جانتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ بنو اسرائیل میں پہلا جو فتنہ ہوا وہ عورتوں میں ہوا, اور اگر تاریخ پڑھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ بے پردہ وہ نکلنے لگی, تو بے پردگی کی وجہ سے فتنہ ہوا, اور فتنے کی وجہ سے اللہ کا عذاب آیا. تو بے پردگی فتنے کا سبب ہے, سب جانتے ہیں. اگر عورت با پردہ ہو تو فتنہ ہوگا نہیں ہوگا نا, بے پردہ گھومے تو فتنہ ہوگا. اور بے پردگی سے مرد فتنوں میں مبتلا ہوتے ہیں, ان کا ایمان خراب ہوتا ہے, اللہ سے وہ دور ہو جاتے ہیں. سبب کون بنی؟ یہ عورت جو بے پردہ نکلی, یہ نہ صرف اپنی آخرت کو تباہ کر رہی بلکہ لوگوں کی آخرت کو بھی تباہ کر رہی, فتنے کا سبب بن رہی ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے ایسی عورت کو, شرم و حیا ہونی چاہیے, خوف ہونا چاہیے کہ تمہاری وجہ سے لوگ برباد, معاشرہ تباہ ہو رہا ہے. بچیوں کے بھاگنے کا ایک سبب بے پردگی ہے, بچیوں کے گھروں سے بھاگنے کا سبب نہیں ہے بے پردگی, بے پردگی ہے. معاشرہ جو فتنوں میں مبتلا ہو رہا ہے اس کا ایک سبب بے پردگی ہے. تو بے پردگی کئی چیزوں کا سبب ہے. عورت کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ اپنے گھر میں بیٹھی رہے, باہر نکلنا نہیں ہے, لیکن ضرورت ہو تو نکلنا ہے. عورت کی جگہ کہاں ہے بولیے؟ وقرن فی بیوتکن, تم اپنی گھروں میں رکی رہو, گھروں میں رہنا ہے اس کو, لیکن ضرورت پڑ سکتی ہے باہر جانے کی, تو باہر جانے کی ضرورت پڑے تو نکلے. اسلام نے منع نہیں کیا ہے, کچھ کام سے جانا ہے, اسپتال جانا ہے, بچوں کو اسکول سے لانے جانا ہے, مجبوری ہو سکتی ہے عورت کی, کچھ خرید و فروخت کے لیے جانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, جائے. کیسے جائے؟ حجاب میں, پردہ, پردے میں جائے, پردے میں آئے. کیا مطلب پردہ؟ پردہ پورا, اس کا جسم ظاہر نہ ہو, چہرے کا اپنے جسم کو, تنگ لباس نہ ہو, باریک لباس نہ ہو, اور ننگے بدن نہ ہو, ایسا نہ ہو لباس کے جس سے اس کے پیر ہاتھ سب نظر آ رہے ہیں, اس بلا مداری. پردے میں جائے, حجاب میں جائے, اور اپنی ضرورت کو پوری کرے جس کے لیے اس کو نکلنا پڑ رہا ہے, پھر واپس گھر میں آ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, عورت اگر اپنی پنج وقتہ نمازیں پڑھ لے اور رمضان کے روزے رکھے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے, کتنے کام؟ نماز, پنج وقتہ نماز پڑھے گھر میں, رمضان کے روزے رکھے, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے, شوہر کی اطاعت کرے, یہ سب کام کہاں ہوتے ہیں؟ گھر میں, باہر؟ ایسی عورت کے لیے خوشخبری دیکھیے, اللہ اکبر, جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں اس کے لیے, اور اسے کہا جاتا ہے جا ادخلی من ای ابواب الجنت الثمانیہ, جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہوئے ہیں, اے خاتون تو جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جا. اللہ کا کرم دیکھی, چار کام کر لے عورت. تو عورت گھر میں بیٹھ کر ان چار چیزوں پر عمل کرتے ہوئے اپنے لیے جنت کے دروازے کھلوائے, یہ اچھا ہے, باہر جا کر
فتنوں کے دروازے باہر بے پردہ جا کر فتنوں کے دروازوں کو اوپن کرنے سے. گھر میں بیٹھ کر اس حدیث پر عمل کرتے ہوئے جنت کے دروازے کھولنا اچھا ہے, آٹھوں دروازے, اس چیز سے کہ وہ بے پردہ باہر نکلے اور فتنوں کے دروازے معاشرے میں اوپن کر دے, کھول دے. اللہ کا ڈر ہونا چاہیے, اللہ کا خوف ہونا چاہیے. کس کو خوش کرنا چاہتی ہے عورت؟ بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی, میں کیا بولوں بھائی, اللہ رحم کرے. بس یہ بے پردگی کیوں, کس لیے؟ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, مردوں کو؟ استغفر اللہ. شوہر ہے, شوہر کو خوش کرو, شوہر کے لیے زینت اختیار کرو, جو حق رکھتا ہے بیچارہ وہ. تم باہر بے پردہ گھومتی ہو, نعوذ باللہ من ذالک, نوجوان غیر مرد کیسی کیسی گندی نگاہیں رکھنے والے ہیں, وہ دیکھتے ہیں تمہیں, کس نیت سے دیکھتے ہیں نہیں معلوم. عورت کو, یعنی لوگوں کو, نوجوانوں کو, مردوں کو خوش کرنا چاہتی ہے. یہ جو مرد خوش ہوں گے, ٹھیک ہے, تم بے پردہ نکلو گی, باہر جاؤ گی, تو مرد دیکھ کر بہت خوش ہوں گے, کیا بچی ہے, کتنی خوبصورت ہے, دیکھو اس کے بال, دیکھو نعوذ باللہ اس کا جسم, دیکھو نعوذ باللہ اس کا چہرہ, دیکھو. لیکن سوال یہ ہے کہ اس سے اللہ ناراض نہیں ہو رہا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائی ہے, من التمس رضا الناس بسخط اللہ سخط اللہ علیہ وسخط علیہ الناس, جو انسان لوگوں کو خوش کرے ایسا کام کرتے ہوئے جس میں جس سے اللہ ناراض ہو رہا ہے. ایک ایسا کام انسان کر رہا ہے جس سے لوگ تو خوش ہو رہے ہیں لیکن اللہ ناخوش ناراض, تو کیا انجام ہوگا اس کا؟ اللہ ناراض ہو جائے گا, لوگوں کو بھی اس سے ناراض کر دے گا. وقتیہ لوگ دیکھ کر خوش ہوں گے, بعد میں بولیں گے کیا بےہودہ عورت ہے, کیسی نکلی, دیکھو استغفر اللہ, لوگ ناراض ہیں. اور جس نے اللہ کی رضا کو تلاش کیا, لوگ ناراض ہو رہے ہیں, اللہ راضی ہوتا ہے اس سے, تو اللہ راضی ہوگا اور لوگوں کو بھی راضی کر دے گا. دلوں کا مالک اللہ تعالی ہے. لہذا لوگوں کو خوش کر کے بے پردہ عورت اللہ کی ناراضگی مول لے رہی ہے, اللہ کی ناراضگی, اللہ کو, اپنے رب کو, اپنے عظیم رب کو, اپنے بڑے رب کو ناراض کر یہ برباد ہو جائے گی. لہذا اللہ سے ڈرے عورت, عورت اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھے, بے پردہ نہیں گھومنا. حجاب کیا ہے؟ شرعی حجاب, کور کرنا, پردہ کرنا, صرف برقع پہننا نہیں, برقع بھی ایسا ہو جو جسم کو ڈھانکے. اگر برقع زیب و زینت والا ہو تو حجاب کیسا ہوا بھائی؟ نہیں ہو سکتا ہے. لہذا عورت اللہ سے ڈرے, بے حیائی کو ترک کرے, با حیا بنے, اللہ سے ڈرنے والی بنے, کیونکہ کل قیامت کا دن اللہ کے پاس حساب دینا ہے, اللہ کے روبرو کھڑے ہونا ہے, اللہ حساب لے گا, اللہ سوال کرے گا. کیا جواب دے گی ایسی عورت جو بے پردہ گھومتی ہو؟ اللہ علیہ السلام, اللہ کی نافرمان, کیا جواب دے گی اللہ کو؟ لہذا اللہ سے ڈرے اور اپنے زیب و زینت کو ظاہر نہ کرے, بے پردہ نہ گھومے, شرعی حجاب کرے, جس میں چہرے کا پردہ, جسم کو ڈھانکنا, یہ تمام چیزیں شامل ہیں. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, یا تو کافر عورتوں کی مشابہت کرتے ہوئے یا ابلیس کی راستے پہ چلتے ہوئے بے پردگی کا مظاہرہ ہوتا ہے جس سے آخرت برباد ہو جاتی ہے. لہذا یہ ہرگز نہ کرے, اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمایا. اچھا, یہ جو عورت ہے جو بے پردہ گھومتی ہے, اس کا شوہر کہاں ہے؟ ہے نہیں ہے, اس کا باپ کہاں ہے؟ تکلیف ہوتی ہے بہت. بھائی کہاں ہے؟ اس کی آنکھوں پہ پردہ پڑ گیا. غیرت معلوم ہے آپ کو؟ غیرت, بے غیرت بولتے ہیں نہیں, تو یہ بے غیرتی نہیں ہے عورت کی بھی, اس کے شوہر کی بھی, جو جانتا ہے کہ میری بیوی بے پردہ جا رہی ہے اس کو لے کے جاتا ہے نعوذ باللہ من ذالک. یہ مومن ہے, یہ اللہ سے ڈرنے والا ہے, تمہارے ماتحت رکھا ہے نا تمہاری بیوی کو اللہ نے,
جھوڑا بنایا نا اللہ نے، ڈرتے نہیں ہو. مردوں کو کیا ہو گیا سمجھ میں نہیں آتا، ایک طرف یہاں مسئلہ، دوسری طرف یہی کیا ہے. وہ جیسے وہ اشعار یاد نہیں آ رہے ہیں، وہ کچھ اکبر الہ آبادی کا شعر ہے. ایک اکبر الہ آبادی کہتا ہے، مجھے بے پردہ جب عورتیں نظر آئیں بازار میں تو میں نے کہا تمہارا پردہ کہاں گیا. تو ان عورتوں نے کہا ہماری عقل، ہمارے مردوں کے عقلوں پر پڑ گیا. شعر ہے، استغفر اللہ. علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں ساتھیوں سے بعض لوگوں سے کہتے ہیں، سبحان، میں دیکھتا ہوں کہ تمہاری بیویاں، تمہاری عورتیں اجنبی مردوں کے ساتھ اختلاط کر رہی ہیں، بے پردہ گھوم رہی ہیں، تمہاری غیرت کو کیا ہوا؟ جس کی غیرت نہ ہو اس کا دین کیا ہے؟ اس کا اللہ سے ڈرے مرد، بھائی آپ کی بیوی ہے، نہیں پردہ کرنا، چلنا ہو باہر نکلنا ہو تو بے پردہ نہیں لے کے جاؤں گا میں، کیونکہ آپ مسئول ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم را وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم سب ذمہ دار ہو، تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھے جاؤ گے. الرجل را فی اہل بیتی وہ مسئول عن رعیتہ، مرد اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے، بیوی بچوں کا، بیٹیوں کا، بیوی کا ذمہ دار ہے. کل قیامت کے دن اللہ اس سے اس کی ذمہ داری کے متعلق پوچھے گا. لہذا آپ کل قیامت کے دن اللہ کے روبرو کھڑے ہونے والے ہیں، بس پرسی ہوگی، حساب دینا ہوگا، اللہ حساب لے گا، اللہ پوچھے گا، کیا جواب دیں گے؟ کہ تم نے اپنی بیوی کو بے پردہ رکھا، اپنی بیٹیوں کو بے پردہ باہر گھمایا، یا وہ بے پردہ جاتی تھی تمہیں معلوم تھا تم خاموش رہے؟ کیا جواب دیں گے ہم اللہ کو؟ لہذا اللہ سے ڈرے، آج یہاں اس مسجد سے عہد کر کے جائیں، میری بیوی، میری بیٹی، میری بہن بے پردہ نہیں گھوم سکتی. پردہ ہونا انشاءاللہ نہیں ہو سکتا، تھوڑی ہمت کیجیے، اللہ ساتھ دے گا انشاءاللہ. بے پردہ نہیں، جو اللہ کا حکم ہے اس پر ہم عمل کریں گے. میں مسئول ہوں، میں مرد ہوں، میری بیوی، میری بچیاں بے پردہ نہیں گھومیں گی. اس کا خیال رکھیے، اور عورتوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ اللہ سے ڈرے. اللہ کے سامنے جانا ہے، کیا منہ لے کر جائیں گے اللہ کے سامنے؟ شرم و حیا ایک چیز ہے، نعوذ باللہ من ذلک، شرم و حیا ایک چیز ہے جس کو سمجھنا ہے. کل اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے نا، حساب لے گا اللہ تعالیٰ، تو عورت کیا جواب دے گی جب اللہ پوچھے گا کہ میں نے پردے کا حکم دیا تھا، بے پردگی سے منع کیا تھا، تو کیا کر کے آئی ہے میرے پاس؟ عورتیں اللہ سے ڈرے بھائی، حالات کو سامنے رکھیں، اور دشمنوں کے مکر و فریب کا شکار نہ ہو، دشمنان اسلام کے مکر و فریب کا شکار نہ ہو، اور اللہ کو راضی کرنے کی جستجو کریں، اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کریں، پردے والی زندگی گزاریں. ٹھیک ہے، اب تک اگر بے پردگی ہوئی تھی، توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا ہے، توبہ کر لے عورت. یہ نہ سمجھے کہ میں اب تک تو دیکھی، سب دیکھے، محلے والے، گاؤں والے جانتے ہیں، اب میں کیا پردہ کروں. نہیں، گناہ کا احساس ہو کر گناہ سے توبہ کر لینا چاہیے. گناہ کا احساس ہو کر ہم نے گناہ کیا ہے، ہم نے حرام کام کا ارتکاب کیا ہے، توبہ کر لے، اللہ سے معافی مانگ لے، اللہ معاف کرنے والا ہے. ہمارا رب تواب نہیں ہے، ہمارا رب رحیم نہیں ہے، گناہوں کو نہیں بخشتا ہمارا رب، بخشتا ہے. ٹھیک ہے، غلطی ہوئی ہے اس سے، اب وہ توبہ کر لے، بس اب با پردہ با حیا بن کر زندگی گزارے، تو انشاءاللہ اللہ راضی ہوگا اور اللہ کے یہاں خیر ملے گا. انہیں چند باتوں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، تقوی کی زندگی نصیب فرمائے. اللہ کے احکام پر سختی کے ساتھ عمل کرنے والا، اللہ کے منع کردہ چیزوں سے خود کو بچانے والا بنائے. اللہ ہماری عورتوں کو، ہماری بچیوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو توفیق دے کہ وہ باحیا بن کر زندگی گزاریں، پردے کا خیال رکھیں، بے پردگی سے اپنے آپ کو دور رکھیں. اللہ اس پر عمل کی سب کو توفیق دے. آمین یا رب.